अपने पैनलिस्ट के पास वापस जाते हैं। हम अभी चलते हैं, अपने एक और एक्सपर्ट को भी ऐड करते हैं और जिनका एक डायरेक्ट रोल था जो सीपैक के तहत पावर प्लांट्स लगे, हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त यूनुस ढागा साहब, साबिक सेक्रेटरी पावर हैं, सेक्रेटरी फाइनेंस भी रहे हैं। ढागा साहब नेगोशिएट करते रहे हैं चाइना के साथ। ढागा साहब, अभी खुर्रम दस्तगीर साहब फरमा रहे थे कि मसला बिजली का होना या ना होना नहीं है, मसला ये है कि बिजली महंगी है और ये जो महंगी बिजली है इसका जो सबसे बड़ा जो ब्लेम जा रहा है वो जा रहा है ब्लेम सीपैक के पावर प्लांट्स के ऊपर। आपने नेगोशिएट किया था, ऐसी कौन सी चीज़ यूनुस ढागा साहब आपने 2015 की पावर पॉलिसी में ऑफर की जो उससे पहले 2002 की पॉलिसी या 1994 की पॉलिसी में नहीं थी? शुक्रिया जवाद साहब, ये आपने बिल्कुल सही सवाल किया कि क्या 2015 में कोई ऐसी नई चीज़ की थी जो पिछली पॉलिसीज़ में नहीं थी। तो ऐसी बात नहीं है, 2015 शायद पिछली पॉलिसी से बेहतर पॉलिसी, क्योंकि इसमें फिर लोकल जो इन्वेस्टमेंट थी उसको हमने डीलिंग कर दिया था डॉलर से। बहरहाल ये पॉलिसीज़ जो आईपीपीज़ की जो थी, आईपीपीज़ के लिए जो पॉलिसी थी उस वक्त, ये सिर्फ चाइना के लिए नहीं थी, ये भी मैं क्लियर कर दूं। सीपैक के लिए ये पॉलिसी नहीं बनाई गई थी, पावर पॉलिसी थी अवेलेबल वर्ल्ड ओवर सबके लिए। ये और बात है कि पाकिस्तान में उस वक्त कोई और इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाह रहा था और चाइना ने उस वक्त आगे बढ़ के इन्वेस्टमेंट की और हमारा मसला हल किया। अब ये कहना बहुत आसान है कि जी ये बहुत ख़राब पॉलिसी थी। ज़रूर ये बात है कि जो आपने मुख्तलिफ वजूहात बताई अपनी जो हमारा पावर क्राइसिस को नहीं बल्कि पावर प्राइसिंग के क्राइसिस की, उसमें एक सबसे बड़ी जो वजह है वो है नेपरा की कैपेसिटी का प्रॉब्लम। नेपरा, ये जो आप कह रहे हैं नेगोशिएशंस, चाइना से नेगोशिएशन कोई हमने इसकी नहीं की थी या गवर्नमेंट ये नेगोशिएशन नहीं करती कि कितने में बिजली बेचेंगे। वो नेगोशिएट करते हैं कि आप आइए हमारे यहाँ इन्वेस्ट कीजिए, हम आपको एक अच्छी अपनी पॉलिसी के तहत हम आपको देंगे, जो कि पॉलिसी सबके लिए अवेलेबल थी। उसको फिर पॉलिसी के मुताबिक टैरिफ कंफर्म करना होता है नेपरा में। अब जो आप एक पॉलिसी आप जो देख लें, तो हमने 2020 में एक इमरान खान की गवर्नमेंट ने एक फॉरेंसिक ऑडिट करवाई थी। मोहम्मद अली साहब थे उसको कर रहे थे, उनके साथ बहुत सारे एक्सपर्ट्स थे फाइनेंशियल। उन्होंने ये बात बताई कि नेपरा की जो पॉलिसी डिटर्मिनेशन के लिए जो मिस रिपोर्टिंग कहीं कहीं की गई, तो नेपरा उसको डिटेक्ट करने में, ठीक करने में नाकाम रहा। और ये सिर्फ इसका नहीं था चाइनीज प्रोजेक्ट्स का, बल्कि तमाम प्रोजेक्ट्स में कहीं पे वो अपनी कॉस्ट को ओवर रिपोर्ट करके ज़्यादा टैरिफ ले गए, कहीं पे वो इंटरेस्ट ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन को गलत रिपोर्ट करते रहे। तो और उसके बाद फिर जब ये चलाए जाते हैं प्लांट्स, तो उसके दौरान भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं कि जिसको नेपरा ने और सीपीपीएजी ने, जहाँ पे बिलिंग होती है, उन्होंने चेक करना है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जब मैं सेक्रेटरी था वाटर एंड पावर, तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि जो हमारे फ्यूल के प्लांट्स है वहाँ पे वो इन्वेंट्री इतनी नहीं रखते जितना वो अपने O&M में क्लेम करते हैं। तो हमने उसकी एक थोड़ी सी ऑडिट कराई, तो हमने एक छोटे से पीरियड के लिए हमने जब ऑडिट कराई तो हमें ये पता चला कि तकरीबन 18 अरब की सिर्फ फर्नेस ऑयल के प्लांट्स ओवर बिलिंग कर रहे थे और 18 अरब की हमने वो फिर ओवर बिलिंग उनको हमने फिर चार्ज की और उनके बिलों से। यूनुस ढागा साहब, आपको सिर्फ एक सेकंड के लिए रोकूंगा। और ये 2015 की पॉलिसी का आपने जिक्र किया कि अच्छी पॉलिसी थी, आपने जो लोकल इन्वेस्टमेंट थी उसको डॉलर से डीलिंक कर दिया, लेकिन नाज़रीन जो ऑफर किया गया उस 2015 की पॉलिसी में, और मोहम्मद अली रिपोर्ट में भी उसका जिक्र है, और ये जो पॉलिसी थी कैबिनेट कमेटी ऑन एनर्जी जिसको प्राइम मिनिस्टर चेयर करते थे, उन्होंने अप्रूव किया। इसके अंदर क्या क्या दिया गया? और ये बिल्कुल ठीक कहा यूनुस ढागा साहब ने, वो सिर्फ चाइना के लिए नहीं था, वो गवर्नमेंट के पावर प्लांट्स के लिए था, तमाम इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स के लिए था और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ। इतना बड़ा उसका स्कोप था। जहां पे मसला हुआ वो जी ढागा साहब बिल्कुल आपकी तरफ आते हैं। ये जो आपने जो यूएस डॉलर बेस्ड इनको टैरिफ दिया, जिसमें एनर्जी पावर, उनको जो एनर्जी परचेज प्राइस थी, कैपेसिटी पेमेंट थी, वो उसके अंदर शामिल थी डॉलर बेस्ड। फिर गारंटेड उनको रिटर्न्स दिए गए, उसके साथ ही पाक रुपये से कन्वर्जन टू यूएस डॉलर, और फिर फॉरेन रेमिटेंस, आपने उसको बाहर पैसा लेके जाने की इजाज़त, और उसके साथ ही कुछ जो आपके जो डेप्रिसिएशन के कुछ रिस्क थे उनको मिटिगेट किया गया। और लाहौर में खुर्रम मुख्तार साहब से बात करते हैं। खुर्रम साहब, जैसे खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी कहा कि जब ये पॉलिसी अनाउंस की गई थी, पाकिस्तान में एक सिक्योरिटी सिचुएशन थी, कोई इन्वेस्टर आने के लिए तैयार नहीं था। और मुझे बिल्कुल अच्छी तरह से याद है कि जब इतनी लोड शेडिंग हो रही थी तो लोग ये कहते थे कि बिजली दे दें भले जितनी महंगी क्यों ना हो। उस वक्त लोगों का सबसे बड़ा ये कंसर्न था। और जो ये जस्टिफिकेशन भी दे रहे हैं ढागा साहब भी कि ज़ाहिर कोई भी इन्वेस्टर अगर डॉलर में इन्वेस्ट करेगा तो वो रुपयों में तो नहीं लेके जाएगा। तो आपके ख्याल में पॉलिसी में कोई ख़राबी थी
یا پالیسی ٹھیک تھی, اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے یا جو باقی لوازمات ہم نے کرنے تھے اس کو امپلیمنٹ ہم نے نہیں کیا, جس کی وجہ سے آج اس کرائسس کا شکار ہے؟ شکریہ کامران صاحب. میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جی ہمیں اس وقت جو اس معاملے کی جو سیویرٹی ہے, جو اس کا امپیکٹ ہے آن آر اکانومی, جو عام آدمی کی زندگی کے اوپر, جو بزنسز کے اوپر اس کا امپیکٹ ہے, ہمیں فارورڈ لوکنگ اپروچ رکھنے کی ضرورت ہے. کیونکہ گاڈ فاربیڈ یہ جو آج ہم 2.1 ٹریلین کی کیپیسٹی پیمنٹس کی بات کر رہے ہیں, یہ نیکسٹ ایئر 2.8 ٹریلین اور پھر 3 ٹریلین اور پھر 4 ٹریلین ہونے جا رہی ہے. تو ہمیں ایک قابل عمل پلان بنانے کی ضرورت ہے, جہاں پہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں, وہ ہم ایک الگ کمیشن بنائیں, اور وہ whoever is responsible they should be held responsible for this. بٹ ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ جی جو امیڈیٹ ہمارے گولز ہیں کہ 6 months میں ہم کیا کر سکتے ہیں, 1 سال میں کیا کر سکتے ہیں, اور 18 ماہ میں کیا کر سکتے ہیں. تو ہمیں ایک ٹارگٹ بیسڈ پلان بنانے کی ضرورت ہے, اور اسے وار فوٹنگ کے اوپر ایگزیکیوٹ کرنے کی ضرورت ہے. سولوشن کی طرف بعد میں آئیں گے. سولوشن کی طرف بعد میں جو کامران کا سوال تھا, جو اصل بات کہی بھی جاتی ہے اور ہمارے جو باقی پینلسٹ بھی اس چیز کو انڈورس کریں گے. آپ انڈسٹریلسٹ خود کہتے تھے جو بجلی نہیں ہے وہ مہنگی ترین بجلی ہے. آج آپ لوگوں کو پرابلم ہے, ہم سب کو پرابلم ہے. تو کیا وہ سٹانس آپ کا غلط تھا, یا آپ نے اس وقت شارٹ سائٹڈنس تھی کہ بجلی لے لیں, اپنی پیداوار بڑھا لیں, بعد کا معاملہ بعد میں دیکھ لیں گے؟ نہیں جی, جو انڈسٹریلسٹ ہے یا بزنسز ہیں, دے ور ناٹ انوالوڈ ان پالیسی میکنگ اور ایگزیکیوشن. یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ حکومت کا کام ہے. ہم نے تو اپنی ڈیمانڈ دینی تھی, وہ ڈیمانڈ ہم نے اس کی دے دی. اس یہ جو پالیسی ہے اس کے اندر ایک مجھے نظر آتا ہے کہ جو اس میں O&M ہے وہ لوکل سبجیکٹ ہے, وہ اس کی ڈالر انڈیکسنگ نہیں ہونی چاہیے تھی, وہ PKR میں ہونا چاہیے تھا, بٹ اس کی ڈالر انڈیکسنگ کی گئی. اس کے علاوہ بے تحاشا وجوہات ہیں, بٹ میرا اگین یہ ایمفیسس ہوگا کہ اگر ہم اس ڈبیٹ کو میننگ فل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں فارورڈ لکنگ اپروچ ہم دیکھیں کہ کیا لو ہینگنگ فروٹ ہے. جی, آپ خصوصی ڈیبیٹ دیکھ رہے ہیں اور ڈسکشن کو جاری رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ جو ہے اس وقت خالد منصور صاحب بھی ہیں. خالد منصور صاحب کے انہوں نے 2 ہیڈس ہیں. یہ جب چائنا کے ساتھ نیگوشیشنز ہو رہی تھی اس وقت ایک کمپنی کی طرف سے یہ انویسٹر تھے اور ان کے انوالومنٹ تھی یہ سارے ٹیرف ڈٹرمنیشن میں, اس پروسیس میں. بعد میں پھر جو تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی اس میں یہ CPEC افیئرس کے اسپیشل اسسٹنٹ بھی تھے پرائم منسٹر کے. خالد منصور صاحب, آپ کا کیا اب ایکسپیرینس ہے؟ اگر 10 سال پیچھے آپ کو لے کے جایا جائے, اس وقت آپ لوگ جو نیگوشیٹ کر رہے تھے اور جو پاور پلانٹس پاکستان میں لگ گئے, جس میں صرف CPEC ہی نہیں, حکومت نے خود نیوکلیر پاور پلانٹس لگائے, LNG پاور پلانٹس لگائے, اور اب 10 سال فارورڈ آپ آ جائیں آج کے دن میں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت کے جو فیصلے تھے وہ ٹھیک تھے, یا آپ سب لوگوں سے غلطیاں ہوئیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ران صاحب, thank you very much for inviting me on this excellent debate. دیکھیے, مجھے آپ ذرا 5 منٹ دیجیے. دیکھیں, we have to slightly go back into the history. میں آپ کو جو اپنی فیڈ بیک دے رہا ہوں, بیکاز I was heading OICCI, جہاں پہ ملٹیپل انٹرنیشنل یا ملٹی کنٹریز کے انویسٹرز ہوتے ہیں. اس کے بعد then I was heading HUBCO was the biggest IPP and so on and so forth. دیکھیے, ہم یہ چیز بھول رہے ہیں کہ جس زمانے کی بات کر رہے ہیں تو اس وقت 38% پاور جنریشن used to be on furnace oil, جو کہ موسٹ ایکسپینسو چوائس آف فیول ہے, اور وہ بھی میجورٹی جو ہے ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا تھا. تو دیر واز اے نیڈ کہ ہم کسی طریقے سے کچھ اس قسم کی پالیسی لے کے آئیں جس کی وجہ سے ہم انڈیجنس فیول کو ایکسپلائٹ بھی کریں اور اس کو یوز بھی کریں, اور اس سے پھر سستی ترین بجلی بنائیں. تو ہمارے جو کرائسس تھے, ایک تو بجلی نہیں تھی, اور دوسری جو بجلی وہ بہت ایکسپینسو تھی. ناؤ آپ نے کیا کیا کہ جس وقت وہ HUBCO لگا ہے, اس کی ہسٹری آپ کو معلوم ہے. پھر اس کے بعد جو اس کے اندر وچ ہنٹنگ ہوئی ہے, تو اس کے بعد کیا ہوا کہ جو نیگوشیٹ ہوا, اور اس کے بعد لاٹ آف ایلیگیشن ایٹسیٹرا, اور پھر جب سپلائی ڈیمانڈ کے اندر گیپ آیا تو کوئی انویسٹر یہاں پر انویسٹ کرنے کو تیار نہیں تھا. I'm talking about 2002 پالیسی. تو پھر گورنمنٹ نے اس چیز کو مد نظر رکھ کے لوکل انویسٹرز کو کہا, باہر والے انویسٹر تو چلے گئے اس سارے ایپیسوڈ کے بعد, تو ان کو پرسویٹ کیا گیا کہ آپ آئیں اور آپ کو ہم ڈالرائز ریٹرن دیں گے. پالیسی بنانا ہمیشہ حکومت کا کام ہوتا ہے. اور پھر وہ انویسٹرز آئے, انہوں نے جب پلانٹ لگا دیے اور بجلی جب پیدا کرنی شروع کر دی, تو ہم نے کہہ دیا کہ یہ تو بہت غلط قسم کے سودے ہوئے ہیں. اچھا, اب میں ذرا فاسٹ فارورڈ کرتا ہوں کہ when I became the headco of HUBCO کا جب میں ہیڈ بنا ہوں, تو that was the time کہ چائنا ہمیں جانا تھا, اور اس وقت تک یہ ہوا تھا کہ
پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گئی تھی بٹوین اینگرو اینڈ یہ گورنمنٹ آف سندھ. اور ہم نے کہا کہ ہم اپنا جو ہمارا جو انڈیجنس ریسورس ہے تھر میں, جو کہ 7th لارجسٹ ریزرو آف کول ان دا ورلڈ, 195 بلین ٹنز کا کوئلہ ہے, تو اس کی ایکسپلوٹیشن نہیں ہو رہی ہے اور اس کے لیے ہم کام کریں. اچھا, آئی واز دا فرسٹ سی او آف سندھ ایگرو کول مائننگ کمپنی ایز ویل. انیشلی ہم نے ورلڈ بینک کے ساتھ, IFC کے ساتھ کام کیا, لیکن جس وقت خالد صاحب مجھے صرف ایک جواب دے کہ پھر آپ آگے ضرور چلیے گا. جو میرا سوال تھا, 10 سال پہلے انویسٹرز نے اور حکومت پاکستان نے مل کر جو فیصلے کیے تھے, جس میں آپ کی ٹیک اور پے, بجلی گارنٹیڈ آپ کو لینی ہے, نہیں لیں گے تو اس کے برابر پیسے دیں گے, وہ کنڈیشنز اور باقی ساری کنڈیشنز, آج وہ فیصلے ٹھیک ہے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یار جو پالیسی تھی بہت سوچ بچار کے بعد بنائی گئی تھی, اس کے اندر اس کی باقاعدہ سارے اسٹیک ہولڈرز کی انوالومنٹ تھی. آپ کا جو تھر ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوا 70 سال تک, تو جب اتنا بڑا رسک ہوتا ہے تو اس کے اندر آپ کو جب تک انسینٹیو نہ دیں رسک کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے, کنٹری کا رسک ہے, ٹیکنالوجی کا رسک ہے, ایٹسٹرا, تو جب آپ نے اس ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے ایک پالیسی دی تو تب اس وقت انویسٹمنٹ آئی. اور اب آپ دیکھ لیجئے کہ تھر کے اندر جو سچویشن ہے وہ سستی ترین بجلی پیدا کر رہا ہے. دیکھیں, اف یو لک بیک تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. خرم دستگیر صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں جب ہم تھے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی. آئی کم فرام فیصل آباد, ساری لومز بند ہو چکی تھی وہاں پر. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاؤں, جتنے بھی سروے میرے ہوتے ہوئے OICCI میں ہوتے تھے, جتنے آپ کے فورن انویسٹر تھے وہ اس لیے انویسٹمنٹ نہیں کرتے تھے کہ ان کا سب سے بڑا پین پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس تو بجلی نہیں ہے, ہم مزید یہاں پر انویسٹمنٹ کیسے کریں. دیکھیے, مسئلہ اس وقت ملٹیپل ہے, اور ان مسائل کا حل کیا ہے اور کس طریقے سے ہم سستی بجلی عوام الناس کو دے سکتے ہیں, اس کے اوپر بے شمار ریسرچ ہو چکی ہے. مسئلہ خالد صاحب, یہ جو سستی بجلی اور افورڈیبل سے ہم عوام کو دے سکتے ہیں, یہ ضرور آپ کے پاس واپس آئیں گے. ارشد عباسی صاحب کو شامل کرتے ہیں.